أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير सूरत बकरा अवल ईसा 96 आयात पूरे हुआ अवद्रेव बाबुन बांधे तकसीम हुआ दुम ईसा आयात 97 न शुरू हुआ और रवाना आयात 176 पूरे अगे के अवल बात शुरू और 123 आयात पूरे हो आगे के इतराज़ात और दागे जवाबुना के दिल अवल शुबा और अवल इतराज़ दईदाओ ताक़त जिब्रील अलैहिस्सलाम राजी और ज़मन दुश्मन दे नदागे जवाब कुछ और पिंजो तरीकों सरा जायदे में इतराज़ों को सुलेमान अलैहिस्सलाम को जादूगरों और तदाग सफाई बयाने नदागे जवाब वत्तबाऊ मा तत्लु शयातीन अला मुल्क सुलेमान व मा कफ़र सुलेमान बिल इतराज़ और बिला शुबा चितवाए जादू खाना दे जादू मज़दा कोई जादू दकार चल्ला मलाइक राली गुली हारूत और मारूत दागी जवाब वमा उन्ज़िला अलल मलकैन बिबाबिल हारूत और मारूत या सलोरा में इतराज़ है तमंगा मना के अख्बल मलगरी अगैत सनवाए या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़ूलू राग़िना दा इतराज़ दाओ मंग दसई अल्फाज न मना के आस्ता मलगरी चिवई अगैत सनवाए ये आयात 9 इतराज़ जिस्ताक़ल दिन की शक दे कल यो खबर के ओ कल बला खबर दागे जवाब मा नंसख मिन आयतिन आज बदल कुमंग यो आयात बज़ायद बल आयात और नंसिहा और या इलरी को बेबदला ननाते में खैर मिना राक़िब मंगा पे इत्तिबार द पायदी द मसलहत वरदा गीना रावड़मुंगा ब्यावरा सहलम मिनहा या अवनुसिया नाते बखैर मिनहा या नसमाना आज मंसूख कुमंग यो आयात पज़द नाजिलोना और या रुस्तुको किताबतना और नुसिया या हीर कुमंगा या रुस्तुको या तान तिलाहीर को रावड़मुंगा बगवारा सरदागेना और मिसलिया या तो मिसल दागे बसवाब के पामल को लोगे लेकिन मसलहत क्या व उचित हुई अलम तालम अन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर अलम तालम आयात विनिना यकीनन अल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर या अलम तालम माना अलम तरा तो गोरे न यकीनन अल्लाह या बोएगी न यकीनन अल्लाह अल खिताब अलम तालम खिताब नबी अलैहिस्सलाम तमरात टुल उम्मत थे अन्नल्लाह यकीनन अल्लाह वला कुल्लि शैइन कदीर पार सिद्ध बांधे कुदरत लरुन के अलम तालम आयत ने पुआ
एवरीदुन किया अन्नल्लाह यकीनन अल्लाह लहू खास अल्लाह लरा मुल्कुस समावाति बचाइदा आसमानों वल अर्दि वदस मक़दा वमा लकुम अनिश्ते तासुलरा मिन दुनिल्लाहि अल्लाह न इलावा में वली न सोक दोस्त वला नसीर और न सोक मददगार इंतजाम कौन के मालिक और न सोक मददगार अम तुरीदूना अन तसअलु रसूलकुम अम तुरीदूना अम पमाना द बल्कि तासु वाड़ी बल्कि तासु इरादा कवई अन तसअलु जितासु तपूसुनाओ कई इत्तराजुनाओ कई रसूलकुम बरसूल तासु कमा सुइल मूसा लका जित्तराजुना या तपूसुना के दे शुद मूसा अलैहि सलाम ना मिन कब्लो दिन मख्के और यतबद्दलिल कुफ्रा चाचे बदल को कुफर लरा बिल ईमान बमुकाबल ईमान फकद ज़ल्ला ताकीक सरा वाड़ी दे गुमराह शो सवा अस्सबील दलारे बराबरिना दलारे निगिना वद्दा कसीरुम मिन अहलिल किताब खखई वाड़ी देर दाल किताबना लौ यरुद्दूनकुम काश वापस किताब सुलरा मिन बाद ईमानिकुम बस ईमान सासना कुफारन कुफरदा दावई दा तमन्ना रजता सुबसम वापस की गई दावले आयदई तजरुन दा दिन हक नखकारी वही हासदान मिन गंदियान कुसेम दवजीद किनी दहासद लतरफ नफ्स नदीना दासद कलको मिन बाद फजदागना मा तबय्यन लहुम अलहक चखकार शिदैत हक वाज़िह शवत हक फाफू वस्फहू फाफू माना कताते कांजिल कड़ी बेजती दलकड़ी नखैर दिमापिका वस्फहू औ असरदा का खबर दजलन लरिका खत्ता तरदे याती अल्लाह चराउली की अल्लाह बेअमरी खपल खास हुक्म या हुक्म द किताल या अल्लाह मुसलमानान गालिब की इन्नल्लाह यकीनन अल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर फारियो शिबांदी कुदरत लन करे वाकीमस सलाता व आतुज़ ज़कात सिर्फ अखलाक उकार न कीगी इबादत बन परेदे करे ज़का उमूर मसलहा ज़िक्र कई दफार द दफ़ द अज़ाब वाकीमस सलाता पाबंदी कवई नमाज व आतुज़ ज़काता व ज़कात वर कवई वमा तुक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम आस जो मख्की ले गई तासो द पार द खपल ज़ानुनो द पायदे मिन खैरिन सने कमल तजिदूहु नउबम मई अव अमल गिंदल्लाहि अल्लाह सखा बर्बाद शे बनी या उबम मई सवाब दागी अल्लाह सखा यकीनन अल्लाह बिमा तामलून बसीर स्तासो टोल आमाल विनी स्तासो आमालू न खबरदार दे वकालू लन यदखुलल जन्नता इल्ला मन कान हुदा औ नस्वारा तिलका अमानियुहुम दावती कुरान दे ताचे दर शुरू कन खलक बदर बांधे तिराजू न कई या बखलक शुरू शी नहसद बदर सर कई नस्तान बस्ता गमलगिरी अड़ई अल्लाह वही तो बसई तरीका रवाने स्ता सुकोल निशी खल्को तब अक्पल सिफतु न कई खल्को तब वही मंग मुलियान यू मंग जनतियान यू मतलब ऐसा दे स्ता दिन अगे न खलक अड़ई दल तना सवई वकालो लन यदखुलल जन्नता वाइदई हरगिज़ बदाखिल नशी जन्नता इल्ला मन कान हुदा मगर आगा सोक जगह यहूदियान दी यहूदियान हुए जन्नत तब सिर्फ यहूदियान इदा दावा कोला वकालतिल यहूदु लन यदखुलल जन्नता इल्ला मन कान हुदा वकालतिन नस्वारा लन यदखुलल जन्नता इल्ला मन कान नस्वारा नस्वारा वे मंग बजन्नत तजू यहूद वे मंग बजन्नत तजू अल्लाह तिलका मानियुहुम दाहो बेदलील आरज़ुकान ददईदी
قل تو یا حبیبا هاتو راړی برهانکم دلیل په خبره یقیني دلیل راړی چې تاسو جنتیان یې ان کنتم صادقین کې تاسو رښتینی بلا ولنا خبر ادا سے نہ سمجھ تاسو آئے بلکہ خبر ادا سے دا جنتیان سوق دی من اسلم وجهه لله چاچ اخلاص کو چاچ تابع کو ځان خپل لله خاص یو الله تا او هو محسن او حال دې چې سے استعمال کوونکې هم دې اعمال هغه مخستري فلهون دلرا اجره عند ربي ثواب دا ملونو د پنځ در رب دی ولا خوف علیهم نبیر ابدبانه پراتلون کی وخت کې ولا هم يحزنون او دای غم جنون نشي وقالت اليهود ليست النصارى دا بل زجر د ګور د قرآن کې یو بل تخن دي یو بل تا کافر وي وقالت اليهود اي يهوديان ليست النصارى ندينا صارا على شيء فیسیز دین باندې وقالت النصارى واینا صارا ليست اليهود ندی یهودیان علی شیء فیس دین پایشی دین باندې هارا دوړه ډلې کافری دي دوړه ته دین خدینا ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب الله وی ګورا دا دوړه ډلې دا الله کتاب لولي کذالک قال الذين سمج مليانی دا مشابه دامیانو سره دي کذالک دا ورنګي قال الذين ولوا کسانو مشرکان یادای لا يعلمون چوي علم نلر مثل قولهم پشان دوی ناد دی دیا بشرانم داسوی کذالک دا ورنګ قال الذين ولوا کسانو لا يعلمون چهل منلر مثل قولهم پشان دوی ناد دی فالله يحكم بينهم الله با فیصلو کی ممیان زدئی یوم القیامت پرز قیامت بیما باغس کی کانو جودئی پی باغی کی اختلفون اختلاف کون کی ومن اظلم ممن منع مساجد اللہ سوک دلی ظالم دا غچانا چاغ منع کئی خلق لرا د جماعت دا اللہ نا مسجد دا اللہ کور دا اللہ دا کور نا خلق منع کئی دنا لوی لظالم خبل نشتا گورا قرآن کی دا اسم تفضیل سی غرازی دا ازلمو چرت دا راوے گورا ومن ازلمو ممن منع مساجد اللہ او چرت براشی ومن ازلمو ممن کتم شہادتا غندہو من اللہ کنا چرت دا سراشی او چرت براشی سوک دلوی ظالم دا غچانا چی جوڑای پا اللہ باندې دروغ لرا دا بدی اعتبار سروی چی منع کون کی خودیر دی سوک دلار نمنع کئی سوک د پٹی نمنع کئی سوک د اوبو نمنع کئی خو بدی منع کون کو کہ لوی ظالم آغا دے چی سوک خلق دا اللہ دا کور نمنع کئی دا ظالمانو کی لوی ظالم دے اصل کے طبقے و قسمون دی کنا یو طبقه د مانعینو دا منع کون کو پاغی کی لوی ظالم آغا دے چې څوک خلق دا اللہ دا کور نه منع کئی دا غټ ظالم دے ہاں خلق پټول کئی څوک سپټای څوک سپټای خدا به پټاون کی لوی ظالم آغا څوک دے چې هغه گواہی پټای ممن کتم شهادتن غندو ها دروغ وای سوک بچاوي په دروغ وایونکو کې لوی ظالم هغه دی چې په الله دروغ وای آی اوس کار بیا چې یاد کړی شي پاوي کې نوم د الله په توحید سره وساو کوشش کوي به خراب یا خرابولو داوي کې د جمعات خرابولو کې لګیا دی مانوي خرابي یادا چې شرک وکي کوي شرک کبر بدعات دا بکی خوری یا نور دیوال باندې نه خراکاگی اولائکا دا کسان مانا کان لهم ندی لائق دی لرا ان یدخلوا چی داخل شی مسجدنو تا الا خائبین اے مگر چی دا اللہ نیریدن کی
जियारा बकई या सासुना इल्ला खाइफीन मगर यरकौन की लहुम दे मानिगीन लरा दाखलक चिदा अल्लाह दकोर न मन कई फिर दुनिया खिज़युन दर दुनिया के रसवाई दा सोच सोच दा अल्लाह द दीन न मन कई दे अल्लाह दुनिया के रसवा कई बिया लहुम फिर दुनिया खिज़युन दईलरा दुनिया के रसवाई दा वलहुम फिल आखिरत यो दईलरा आखिरत की अज़ाबुन अज़ाब दे अजीम दी लोए लोए अज़ाब बहुत मिलाई वलिल्लाहिल मशरिको तसल्ली वर कई मोमिनान लरा खास अल्लाह पे इख्तियार के मशरिक व मगरिब दे माना टोला दुनिया फ़ैनमा तवल्लु चरत चुमता सुगर जई फसम्मो फ़ैनमा तवल्लु फसम्मा वजहुल्लाह दखल कार द पार चिकम खात तवज्जो के फसम्मा वजहुल्लाह नल तजाद अल्लाह दे हाँ फसम्मा वजहुल्लाह अल तजाद अल्लाह दे कम तरफ ता चमक गरजवैता सो फसम्मा वजहुल्लाह नल तजाद अल्लाह दे इन्नल्लाह यकीनन अल्लाह वासिउन अलीम फराखा फजल वाला अलीम और बार सबान दे पोरे हर सबान दे पो अल्लाह दे वकाल तखज़ल्लाहु वलदा अवाइदैन वलद अल्लाह नाइब लरा सुबहानो तोबा तोबा अल्लाह पाक दिन नाइबानुना नाइब तदा अल्लाह से ज़रूरत थे बल्लहु मा फिस समावाति व मा फिल अर्द बल्लहु मा फिस समावाति वल अर्द खास अल्लाह लरा ताबेदार दिया वसोच बर दिया खता कुल्लुल्लाहु कानितुन टोल दी अल्लाह ताबेदार आजिज़ी कौन की दी बदी और समावाति वल अर्द नाशनाए पैदा खड़ी दी आसमानुना उज़मका नाशना पैदा कौन के दासमानुना उज़मको वैज़ा कज़ा अमरा औ कलज फैसलो की अल्लाह दे औकार फ़इन्नमा यकीनन यक़ूलु वाई अल्लाह लहू दे कारता कुन शा फयकुन मौजूदी दा शवगम तेराज भी अल्लाह जान लनाइबान निवरी दी दागे जवाब यो सुबहानहु अल्लाह दनाइबान न पाक दे द्वेम अलबल्लहु मा फिस समावाति वल अर्द आसमान और मका दा टोल दा अल्लाह ताबीदी और द्रेम कुल्लुल्लाहु कानितुन दा टोल अल्लाह तदी आजिज इनकियाद औसलोरम बदी व समावाति वल अर्द नाशनाए आसमान और मका पैदा करी दी नायब तेसे ज़रूरत थे और पिंजम कलच अल्लाह पे सलदे और कारू की और एकार तवैशा नो खगबिया मौजूदी नायब तेसे ज़रूरत थे वकाल अल्लज़ीना ला यअलमूना लौला युकल्लिमुना अल्लाह दाबल इत्तिराज़ वकाल अल्लज़ीना वाया कसान सो कोई इत्तिराज़ कौन को किदरे कोल दी सो कोई दा नासवाराव कोल ले सो कोई दा यहूद कोल ले और सो कोई मुशरिकीन अरब और इब्न जरीर दा कोल गरा करे गरा दार जटोलो ते शामिल का कना दावा में एतराज देवे कतर रसूल बारहा की नो अल्लाह दे मंग ता ओई या मंग ला सना खरावड़ा जमंग तबा तो लगी जितदा अल्लाह नबी वकाल अल्लज़ीना वेलिवा कसानो ला यअलमूना जिन पोइदल इल्म नलरो लौला युकल्लिमुना अल्लाह वली मंग सरा खबर न कई अल्लाह औ तातीना वया वले रात न कई मंगता आयतुन फयाव नखा चमंगे वाड़ू चमंग कमन खा वाड़ू न बागी रात लो की कना अल्लाह वही कजालिका दगरंगे इत्तिराज़ु न कोलो आ कसानो मिन कबलिम चमक किरदैनो मिसल कौलिम पशान दवे नादरई कौम द सालेह अलैहिस्सलाम कौम द शुएब अलैहिस्सलाम अगैदा मुतालबे कोले तशाबात कुलूबहुम यौशान शिवीदी जुनुन रदई पको बरवशर के कद बय्यनल आयात अल्लाह वही ताकीक सरा खवाज़ कड़ी दी मंगा अगा नखे कौम न पारदा कौम युकिनून शगै यकीन गई इन्ना अरसलनाका यकीनन मंगले गले दे तालरा ए हबीबा बिलहक के पाक सरा दाख का रकूल द पारा मुतली गले बशीरा व नज़ीरा ज़ेर वर कौन के और यर वर कौन के वला तुसअलु अन अस्हाबिल जहीम
او تپوس به نکړی شي په دوزخ کې د دوزخیانو نه. شدت غضب ته اشاره ده. که دوزخ ته سوزي الله به تپوس نه کوي بس زیونو. ولا تسألوا عن اصحاب الجحیم او تپوس به نکړی شي په دوزخ کې د دوزخیانو نه. بلا معنا ولا تسألوا عن اصحاب الجحیم او تپوس به نکړی شي لتانا د حال د مجرمانو کې. نبی علیہ السلام ته خطاب تانه ومنګ دا تپوس نه کو چې دی ولې جهنم ته لاړ. تپوس به نکړی شي لتانا دسو د حال د مجرمانو کې. دا تپوس بدل نه کیږي. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى دلته نه تسلی دا او قطع د امیدونو د يهود او نصاراو نه کوي. اے مومنانو دا امید مساته چې دا يهود او نصارا به ایمان راړي. د دې وجه نه دا غي تابعداري وګورئ نه کوي. ولن ترضى هرگز برازي نشي عنك اليهود استان دا يهود ولن نصارا او نصارا کدی وای چې راځي اتفاق اتحاد براشي او مونږ به یو شو دیتا نه چرته هم ناراضي کیږي. ها په یو خبره برازي کیږي خطا تر دې پورې تتبع ملتهم چې تابع شي د طریقو د دای په طریقه زی بیا به نه دای راضي کیږي. خطا تر دې تتبع ملتهم چې تابع شي د دین د دای کتر دای د دین تابع شوي نو بیا خدای استعمالګری کیږي. حتا تتبع ملتهم تر دې چې تابع شي د طریقو د دای. قل حبیب او آیا دا دای مطالبه کړی او ابن جریر لیکلی دی. یهودو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وی راځه زمون او استاد اتفاق او اتحادی دا جګړه وخت می شي. ته زمونږ د الہ او کله کله صفاتونه کو او مونږ بس الله ستاسو دین کلمانو. قل او یا حبیبا ان هدى الله هو الهدى یقینا دین د الله هغه پورا دین دی. ہدایت کامل خدا اللہ دے اے دین دا اللہ هغه پورا دین دی. ولئن تبعتا او قبل پرست روان شي احوا ام خواہشات دای پسې بعد الذی پس داغنا جاک من العلم چراغ له تا تا علم د قران علم د وحی نو مالکان وی بیا تعالی را نشته ور تعالی را اے اوریدن کیا من الله د عذاب د الله نا می ولین سو بچ کون کے ولا نصير او نسو مددگار. الذین آتیناهم الکتاب دلیل نقلی ذکر کئی دا پرس اہل کتابنا. الذین آمنان آتیناهم الکتاب چمنگل کتاب ورکڑے دے یتلونہ الولیدی کتاب لرا حق تلاوتی پا مناسب لستو لولی قرآن مناسب لستل قرآن معنی مزدہ کئی مقتضا باندے عملم کئی او دلا پس لحاظم کئی دیتا حق تلاوت وی نو حق تلاوت ہی مناسب تلاوت سو دلا پس لحاظ کئی معنی مزدہ کئی او مقتضا باندے عملم کئی نو اولائکا یؤمنون بھی اللہ وی دغا کسان دا ایمان راوڑن کی بدے قرآن دا با قرآن باندے دے سکئی قرآن باندے یقین کون کی. ومن یکفر بہی او چاچے انکارو کد دی کتابنا اولائکا هم الخاسرون دادی پورا تاوانیان. یا بنی اسرائیل اے اولاد یعقوب علیہ السلام اذکروا یاد کئی نعمتی اللتی احسانات زما آغا انعامتو علیکم جما پتا سکڑیو وانی فضلتکم ما ورکڑی ویتاسو والعالمین استاسو د زمانے پا خلقو واتقو یری گئی یومن دا عذاب دا غرزنا لا تجزی نفس عن نفس شیئا چه بدلبنشی ورکولے یو نفس بل نفس تا دزرے برابر یا نبشی دبا کولے یو نفس دبل نفسنا شیئا سشے ولا اس شے د غضب ولا يقبل منها او قبول بنکڑے شی د دې دویم نفسنا عدل سپیدیا
वला तनफाउ आशफातुन और पैदा बम नर सईदा देव न सिफारिश दद करे वला हम युनसरून और नबदे मुजरिमानु सरा इमदाद के देशी इमदादु नबाउनी पैदा बम नर सई वइज़ इब्तला इब्राहीमा रब्बुहु बिकलिमातिन फातम्माहुन देम ईसाद सूरत बकरे आयात 97 में नशोरुआ डिजाइन पूरे हडुम्बे बाब अगा ख़त्म शो वइज़ इब्तला डिजाइन उस देम बाब शुरू शो वइज़ इब्तला इब्राहीमा रब्बुहु बिकलिमातिन वइज़ इब्तला डिजाइन पूरे खबासात यहूद जिक्र शो उस बियासा या बनी इसराइल अस्कुरो बनी इसराइल फजीलत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम या बनी इसराइल ना फजीलत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जिक्र कोए जगोरा तासु बांदे अल्लाह लुई एहसानात करियो नो आयात कई गना उस दे आयात नवई आयात हासिल बसी छे बनी इसराइलो तासु दे नबी ने इनकार शुरू को दद के बिलाव न मनई हाजुम न कवई दाता सो वखार काफिर शोई तासु दखबल नीक दिन प्रे खुद नीक मसोक दे इब्राहीम अलैहिस्सलाम जका इब्राहीम अलैहिस्सलाम दा काबा जोड़ा कड़े दा और दे नबी द बाराग दवा वक्ते दा मनासिक द हज अग वक्ती दी और यहूद और गोरा दान मनी वइज़ इब्तला इब्राहीमा रब्बुहु कला इम्तिहानों को इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने रब दो इब्तिला माना आजमाइश इम्तिहान बेकलिमातिन बयो सो कारुन सरा फातम्माहुन पूरा पूरे अदा कर और इम्तिहान आगा पसख कारुन की आसान के कोई इम्तिहान निश्ते ताता चाखा भी सारा खोड़ा कर दे रहा जो कि गर्मा वही बदे की केना या पदी प्रियुजा नदे किसे इम्तिहान दे देखो इम्तिहान हाँ इम्तिहान मशक्का सख कारुन की आगा कुरान जाय बजाय जिक्र करी दी प्लार सारा मुकाबला कोलो प्लार तदा अल्लाह दिन बयानोल और बादशाह जालिम सारा मुकाबला कोल आगा तदा अल्लाह दिन बयानोल मसले द तौहीद द पारा और तगोजेदल खपल मल्क द अल्लाह द रजा द पारा प्रे खुदल खपल बचे द अल्लाह दिन द पारा कुर्बानावल खपल खजा खपल बचे खुश सहरा के अगप्रे खुदल खपल माल प मेहमानों बांध कुर्बानावल द अल्लाह रजा द पारा दा टोल इम्तिहानात तो इब्तिलागान इब्राहीम अलैहिस्सलाम मानने और टोल पूरा करियो काला नो अल्लाह करीम तो फरमायल इन्नी जागिलुका जगरजुम तालरा लिन्ना से द पारद खलको इमामन पेशवा यो दीनी मशर दे जोड़ो काला नो इब्राहीम अलैहिस्सलाम फरमायल व मिन ज़ुर्रियती औ अल्लाह जमा द औलाद नो दीनी मशर जोड़ का काला अल्लाह करीम फरमायल ला यनालो नरज नासिली की गोरे आदे ज़ालिमीन नरसी नासिली की वाद जमा या लोज जमा चाहता जालिमान होता आम गुनाहगार होता काला अल्लाह करीम फरमाया ला यनालो न रसीगी मानना हासिलेगी सो वादा जमा या लोज जमा चाहता अज़ालिमीन आम गुनाहगार होता वह जालनल बैता उस अजमत शान द बैतुल्लाह आवाज़ जिक्र कई अवल आयात की अजमत शान द इब्राहीम अलैहिस्सलाम पदरी उमूर सरा ब्या उस अजमत शान द काबे जिक्र कई वह जालनल बैता कल चौगर जो मंगा बैतुल्लाह शरीफ मसाबतल लिन्नास जायद सवाब दखल को मसाब माना जायद लो रात लो व अमना जायद अमन और मंगवे व तखिजु उनिसई में मकाम इब्राहीम जायद इब्राहीम अलैहिस्सलाम मुसल्ला जायद मांजो जायद दुआ जायद मांजो वाहिदना औकम कड़े मंगा
इला इब्राहिम इब्राहिम अलैहिस्सलाम दा इस्माइल अलैहिस्सलाम दा अंतोहिरा दा च पाक कई बैतिया कोर जमा ले तवाइफीना द पारद तवाब कौन को वाला किफीना द पारद इत्तिकाब कौन को और रुक्का सजूद और द पारद रुको कौन को सजदे कौन को दा गोरा बातिनी और ज़ाहिरी दुआड़ सफायत शामिल ले दुआड़ा हुक्म करो मंगा इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम दा अंतोहिरा दा चफाक कई बैतिया कोरजमा ले तवाइफीना द पारद तवाब कौन को द्रे किस्म इबादतुन जिक्र कई अवल तवाब बल को कोठे ना बल कोड़ना दुनिया के तवाब कोल आवा गुरदा जायज नदी तवाब चिके आवा सिर्फ दा अल्लाह दे कोड़ न वई ले तवाइफीना द पारद तवाब कौन को वाला की पीना अव्वल पारद इत्तिकाफ कौन को मस्जिद हराम ने तवाफ बकी कई खलक बराजी नहीं जाता तवाफ बकई हाँ यार जहाँ मस्जिद नूर क्यों तवाफ ने जुमात आम क्यों कोलेशी और रुकाई सजूद और रुको का पारद रुको का उनको सिजदे को उनको दामुस बोरे हाँ द पारद खलक बराजी दी जाए मजुना बकई दाकोर फाक सातई ताहिरा बैती अल तवाइफीन और दुनिया के वाहिद दा वज़ायर 24 घंटे सफा सुथरा प्रूती 24 घंटे वैस काला इब्राहिम रब्बि जअल हाज़ा बलदा मिनी पले बुजुर्गुन लकुन मजमा बकी और बिया सफा सुथरा हर वक्त वैस काला इब्राहिम रब्बि जअल हाज़ा बलदा दा दुआ वाला जिक्र कई दे इब्राहिम अलैहिस्सलाम वैस काला इब्राहिम कलचवेल इब्राहिम अलैहिस्सलाम बैतुल्लाह आगा को जोड़े और जोड़ छनो इदल तक बखलक राजी दा खलक बसखरी जका चिशाड़ जाई नाल तक मुनाफी ना हासिलेगी अवल चामन बकिनी नो ब्याम खलक यरीगी बजान चारा गला अगर भाई न दवा की उदरी सीधा जिक्र कई कला जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम रब्बी एज़मा अल्लाह इजअल उगर दवा हाजा दाज़ाए बलदा खार खलक बराजी से खुरीबा अवल आमिना अमन वाला वारजुक आलहू और रोजीवर का अहल ददी माके वाला होता मिना समराद किस माके समगलोना दा इब्राहिम अलैहिस्सलाम दवागा निकड़ी दिखान आर मल्क मेवार तबे मौसम अपरतई वारजुक और रोजीवर का आलहू अहल ददी माके वाला होता मिना समराद किस माके समगलोना मन आमन मिनहुम हाँ खास कर आ कसान ची मान राड़ आहल दमकीना अल्लाह और परजदा खैरत काला वमन कबरा न ओए अल्लाह जको गोरे रोजी वर कोमा वमन कबरा काचा कोपरो को फौमत्यो कलीला सकब वर्तवर कमा लगवंती सुम्मा सरुहु ब्याबे पजूर बांधे बोजम इला अज़ाब अन्नार गज़ाब दोरता अबेसल मसीर और डेर बस जायद और लोदा और दे वैद यरफउ इब्राहिम अलकवागिदा कला चपोरता इब्राहिम अलैहिस्सलाम बुनियादुन बैतुल्लाह व इस्माइल अलैहिस्सलाम कज़ालिका इब्राहिम अलैहिस्सलाम आवा घटा के खुदा इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम बलान दिन वर कोला इस्माइल अलैहिस्सलाम कतन घटा घटा वर कोला इब्राहिम अलैहिस्सलाम समसम के खुदा न द्वाड़ो दवा वख्ता देख बिया बैतुल्लाह द पारा द दवा दागे द कबूलियत जिक्र कई बुरा बुनियादुन इब्राहिम अलैहिस्सलाम के खुदल देवालू ने वरबांदी उचत करल दा यो कोल ले द्वेम कोल दा दे द खाना काबी बुनियादुन मख के न मौजूद हो जमाना पे तेरशे हुआ न देवालू ने वल्ला मख के न गुरजूलियो अल्लाह इब्राहिम अलैहिस्सलाम ता आगा बुनियादुन उखोदल चले द पासा बुनियादुन रउचत का यरफउ इब्राहिमुल कवागिदा आगे द पासा बिया इब्राहिम अलैहिस्सलाम के खुदल बुनियादुन बबारे रउचत कर
امام مجاہد او قتاده وی چې آسمانونه او زمکه الله پیدا کړل نو ملائکو ته وی تاسو خطه یو کور جوړ کړئ کعبه او آسمانونو کې یو کور جوړ کړئ بیت المعمور ملائکو دا سے وکړل بیا تاریخ اغدار چې آدم علی السلام ملائکو نرستو بیا بنا د خانه کعبه کړي وا بیا د آدم علی السلام نه بعد د آدم علی السلام زی او شیس علی السلام نو هغه د خانه کعبه بنا کړي وا بیا د هغه نه بعد ابراهیم علیه السلام د خانه کعبه بنا وکړه او بیا ابراهیم علیه السلام نه بعد امالکو جوړ کړه بیا امالکو نه بعد بن جرهم جوړ کړه بیا د هغه نه بعد بن قصی او قریشو دا خانه کعبه دا په لزله جوړه شوې ده تاسو چې کوم مونږ تاسو وینو لزله د دې بنا شوې ده اے ربنا نطلع روزی دعا وکړه اے ربنا اے الله تقبل منا قبول پیدا زمنګنا دعا وکړه اے الله مونږه خانه کعبه جوړ کړه خدای دا زمنګ د عمل الله خپل دربار کې قبول کړي انکا انت السمیع العلیم یقینا تا هر ساوریدن کې بيد اسبابنا د هر زینا العلیم الله تبار سبحان نه پوهه ربنا اے الله درېما دعا ول ذکر کړي دا دعا د تثبت د دین په خپل ځان او په خپل اولاد ربنا اے الله وجعلنا وغرزه منغا مسلمین لکا تابعدار تعالی را ومن ذریتنا او د اولاد زمنا امه مسلمه الله یو ټولګه تابعدار ستا وارنا او خیمنتا مناسکنا احکام داج وتو علینا والله پمنګ باندې مهربان شي انک انت التواب الرحیم الله ته توبه قبل انکه مهربان ربنا سلورم دعا د پاره د مبوسیا د پاره د آخري نبی خاتم الانبیاء ربنا اے الله وابعث فیهم اولیک بدای کی رسولن رسول منهم د جنس دینا یتلو علیهم چې بیانای بدای آیات کا آیاتنا ويعلمهم الكتاب او تعلیم ور کوي دیت د کتاب ول حکمت او د سنت ويزکیهم او پاک کوي بدای لرا انک انت العزیز الحکیم یقینا الله ته زورور او حکمت والے دعای کړي او تقریبا 2000 کال بعد هغه آثار اخکار چو اجازه مقدس کی دا قبول شوی هغه واخوا خو آثار وجود کې 2000 کال بعد راغلیو ومن يرغب عن ملة ابراهيم الا من صفح نفسه او مخناړی د دین د ابراهيم عليه السلام نا الا من صفحا مگر هغه څوک چې هغه کما کلکړه د خپل ځان بیوقوف غني خپل لفظ یا کاغذ کړي دي اے تاوانی کړي د خپل ځان ولقد استفیناه اوله الله وی تحقیق سره ور کړو منګه ابراهيم عليه السلام لرا په دنیا کې و انه بالاخره یقینا د اخرت کې لمن الصالحین د کاملوں نے قانون وی اس قال رہو ربو دا علت ذکر کئی استفینا اللہ اولی په دنیا کې دے غره کړو اولی والا استفا کړو اخرت کې بد کاملوں نے قانون نه وی دا زکا اس قال له ربو کله چې ویلیو د طرف د اسلم تابع وسامیشا اے هر سماتا والا کا اس پارا قال ابراہیم علیہ السلام اسلمت لرب العالمین وی اللہ زخو اخلاص کوم خپل رب ته همیشه د بارا او وصوا بها ابراهيم وصیت کړو پدې مسله پکما په کلمې د توحید ابراهيم عليه السلام بني خپل اولاد دا و یعقوب عليه السلام یا بني یا سے ویلیو د وصیت الفاظ یا بني یا اے بچو ان الله یقینا الله استفا لكم الدين ورکړې دې تاسو لره دین نو پلا دین توحید
فلا تموتن نممرئی تاسو الا وانتم مسلمون مگر پداسیال کی چه اسلام قبل ان کی ای مانا تر مرگ پہ اسلام کے ہو سی ام کنتم شہداء آیا وی تاسو حاضر موجود ایزا ذرا کلچیا نا رانیز دیش یعقوب الموتو یعقوب علیہ السلام تا علامات دمر اسباب دمر اس کالا لبنی کل چویل اقبل بچو تا ما تعبدونا من بعدی دے چا بندگی با کوئی زمانہ رستو قالونو دے ٹول جواب ورکو وی نعبدو الہ کا جی بندگی با کو دا معبود ستا و الہ آبائے کا او دا معبود دنی کنستا نعبدو الہ کا اے بندگی با کو جی الہ کا ستا دا معبود و الہ آبائے کا او دا معبود استاد نکنو چھ ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام او اسحاق علیہ السلام دے الہ واحدا ابراہیم علیہ السلام دے یعقوب علیہ السلام نکو کنا دا پلارو او اسماعیل علیہ السلام اترو او اسحاق اغد یعقوب علیہ السلام بیا پلارو نو ټول آبا پکې داخل شو بندگی بکو د معبود ستا او الہ او د الہ د پلارانو ستا چې ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام اسحاق علیہ السلام الہ واحدہ د الہ یکیو ونحنو له مسلمون او منگ دی اللہ لرا اخلاص کو ان کی بندگائی کی تلک امتن قد خلط لها ما کسبت ولکم ما کسبتم دا مشران ستا صدا یو ڈلوا قد خلط چاوت رشوی دا لها اغید پارا بدلد آغا نیک عمل چاگئی کم کریو ولکم او تاسو پارا بدلا ما کسبتم دا آغا نیک عملون دا چی تاسو کری دی ولا تسألونا او تاسو نبات تپوس نشی کے دی او تپوس باو نکڑیشی اما کانو عملون دا آغا آمالو چاپخانو کول آئی چکم عملون کول تانا خدا آگے تپوس نکی وکالو دا زجر وکالو او آئی دی کونو شی ہودن یہودیان او نصارا یا نصارا تا تدون ہدایت بومومئی یہود او نصارا اسم گرزی خلق و تویرا شی یہودیت کے داخل شی ناصرانی عیسیٰ انگریز عوام دا دعوت ورکی کنا ویرا شی ہدایت خودل تا دے او اگر بیا آگئی قسم خبری دلج کئی ہسپتالونا جوڑائی پلاہی کارونا اغی کے اختی خلق زان تدار اغی دعوت تے خلی قرطا نشی ویلے چہاشا بس ہسپتال دل جوڑ کی ویر رازی دی کہ وہ مفت علاجی دار اغی دعوت طریقہ را قل او اے حبیبا بل ملت ابراہیما بلکہ من خو تت جواب ورکا وائتا بلکہ منگا خو تابعیو دے دچا ملت ابراہیمہ دے دین دے ابراہیم علیہ السلام حنیبا چپوخ مواحدو وما کان من المشرکین او نو دا ڈالی دو مشرکانونا قولو آمنا باللہ وائی بتا جواب کی وائی منگ ایمان راوڑ دے پا اللہ وما انزلا الینا اوا قرآن چنازل کرے شوید منگتا وما انزلا اواغ سیپی چنازل کرے شوید ابراہیم علیہ السلام باندے اسماعیل علیہ السلام اسحاق علیہ السلام یعقوب علیہ السلام باندے والاسبات او اولاد دے وما اوتیا چر کرے شو موسیٰ علیہ السلام تا عیسیٰ علیہ السلام دا وما اوتی النبیون اوا چور پریشیو انبیاء علیہ السلام دا میں رب امد طرف دربنا منگا سنگ ایمان راوڑو لا نبرک بینا خدم منہم اے منگا پرک نکو جدائی نراولو فرق نراولو منگا تو پرکی مانی پمینس کی دہیچا ددینا ونحن لہو مسلمون او من خاص یو اللہ تغاڑ کی خودن کیو فین آمنون کچر دی ایمان راڑو بمسلم آمنتم بشان دی ایمان ستاسو فقد احتدون یقیناً ہدایت امند دی ہدایت امند کستاسو بشان ایمان راڑو بس ہدایت امند فقد احتدون یقیناً ہدایت امند فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ نو کچرت دا مثلو منگا زیادی کو فَإِنْ آمَنُوا بِمَا آمَنْتُمْ بِهِ
نو کچره د ایمان راړو فآغا الله چې تاسو په ایمان راوړې دي فقد تدون یقینا هدایت ومند یا د هدایت ومند نور غاڼه ترجمه ری بکی یا کدی ایمان راړو فآغا ذات باندې چې تاسو په ایمان راوړې دي بس پکدی تدون دایسو کو هدایت ومند وان تولوا او کدی مخ وګرځو ستاسو د ایمان نا ستاسو بشان ستاسو د ایمان د مثلنا یقینا دای په سخت دشمنای کې پراته دي فسيقيكم الله وسامخا کافی دی الله تعالی را په مقابله د دای کې یا خامخا بچ کی الله تعالی رد دینا او هو السمیع د الله ارساوری العلیم پارسبان بو دے صفات الله وای دیتا وای مونږ قبول کړی دی رنگ د الله صفات الله ومن احسنو وایا وای قبول کړی دی مونږه رنگ د الله ومن احسنو او څوک د خستا من الله د الله نا سبوا اے پرنګ ور کولو کې یا په اعتبار د دین باندې ناسوارو یو دستورو چې څوک به دین ته داخلي دنو ځړ رنگ به جوړ کا هغه به ولا په کپړو واچو نپاسنا یا بیوی الان صار نصرانی حقا پیدے اس نصرانی شو دا کار بے کو یادا چی بچے بے پیدا شو بالٹی کی بے رنگ جوڑ کا مودی غنتے او آغام لبے باغی کی غوبا ورکڑا ناسوارو کی چی بکل بچے پیدا شو پو مرض بیدارنگ تیار کو او مودی یا بے ماشوم پا کی غوبا کو بس اس دیکھ لک نصرانی شو اللہ وین سے بہت اللہ نور رنگونا پریدئی راشی ځان دا اللہ پا دین باندے رنگ کئی وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ او منگا خاص اللہ تا بندگی کون کیو قل تو یا حبیبا اتحاجوننا باللہ آیا تاسو جگڑی کوئی منگ سرا دا اللہ بتوحید کی وَهُوَ رَبُّنَا وحال دا دے جدا اللہ رب زمنگا دے وَرَبُّكُمْ اوستاسم رب دے ولنا آمالنا زمنگ دنے جاد پارا زمنگ آمال وَلَكُمْ آمالكم استاسو دنے جاد پا استاسو دا پارا علاقت دا پارا استاسو ملو ندی ونحنو او منگا لہو خاص دے اللہ تا مخلصون اخلاص کون کیو دٹولو آمالو ام تقولونا آیوائی تاسو ان ابراہیم چیکنن ابراہیم علیہ السلام او اسماعیل علیہ السلام او اسحاق علیہ السلام او یعقوب علیہ السلام والازبات والواد دئی کانو ہودن ادا یہودیان او نسوارا یا نسوارا دئی زاللہ نداوے کولے قل توتو آیا انتم عالم ام اللہ آیا تاسو خبو ہے فحال دے ابراہیم علیہ السلام او کنا اللہ یورد رد پہ کئی اللہ پہ یوسو طریقو دویم ومن ازنمو سوک دلوی ظالم ممن داغ چانا کتما چپٹائی شہادتن گواہی دا اللہ غندو چیوی دا سرا من اللہ دا اللہ نا چدتا رسیدلی دا طرف دا اللہ نا پواسطی دا تورات سرا پواسطی دا انجیل سرا تورات انجیل کے ابراہیم علیہ السلام صفات ذکر کرنا او دین یہودیت او دین نصرانیت دا کو پس دے ابراہیم علیہ السلام نو 1000 سال بعد موسیٰ علیہ السلام تشریف راوڑے ہو او دین نصرانیت او یہودیت ہاں کو ابراہیم علیہ السلام نڈے رستو یہودیت د موسیٰ علیہ السلام نپس او نصرانیت د عیسیٰ علیہ السلام نپس ہو ابراہیم علیہ السلام سنگ یہودی شاہ سنگ نصرانی شاہ ومن ازلم ممن کتم شہادتا غندہ من اللہ وما اللہ ندی اللہ بیافل انا خبرا اما داغنا تعملون جتاسو سامال کوئی اللہ ساسو عمال و حقیقت نہ خبر دے تلک امتن قد خلط لہا اے دام شران ستاسو دائیو ڈلوا تیرشی وخان دا پلاران ستاسو دائیو جماعتو شاہ تیرشی دی مخ کی لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم اغای دپارا بدلد نیک آغا ملونو چه اغای کڑیو او تاسو دپارا بدلد آغا نیک عملونو چه تاسو کڑی دی ولا تسألونا تپوز باو نکڑیشی تاسو نا داغا کارونو یا عملون چه کم اغای کولو